أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے اہدنا الصراط المستقیم سورہ فاتحہ کی آیت نمبر 5 کا ترجمہ و تفسیر سننے کی سعادت حاصل کری ہے۔ اس ویڈیو میں ہم لوگ سورہ فاتحہ کی آیت نمبر 6 کی تلاوت، ترجمہ و تفسیر سنیں گے۔ صراط الذین انعمت علیہم، ترجمہ، ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے انعام کیا۔ آیت نمبر 6 سورہ فاتحہ، پارہ نمبر 1، تفسیر مودودی ہے، حاشیہ نمبر 9۔ یہ اس سیدھے راستے کی تعریف ہے جس کا علم ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، یعنی وہ راستہ جس پر ہمیشہ سے تیرے منظور نظر لوگ چلتے رہے ہیں، وہ بے خطا راستہ کے قدیم ترین زمانے سے آج تک۔ جو شخص اور جو گروہ بھی اس پر چلا وہ تیرے انعامات کا مستحق ہوا اور تیری نعمتوں سے مالا مال ہو کر رہا۔